عقیدہ ختم نبوت کے حوالے سے قرآن اور حدیث کی روشنی میں گفتگو ہوگی صورت الاحزاب میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ماکانہ محمد صلی اللہ علیہ و علیہ وسلم اباحدال جناب محمد صلی اللہ علیہ و علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ولا کے رسول اللہ و لیکن وہ اللہ کے رسول اور خاتم النبیین ہیں وقان اللہ بک الشین علیمہ اور اللہ ہر چیز کا خوب علم رکھنے والا ہے سورہ عذاب کی یہ جو آیتِ مبارکہ ہیں نا اس سے جو پچھلی آیات ہیں ان میں جو اللہ تعالیٰ نے حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو متعلقہ تھی اس کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نکاح کرنے کا حکم دیا اور آپ نے نکاح کیا زید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے تھے سیدنا زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ منہ بولے بیٹے تھے اب عرب معاشرے میں منہ بولے بیٹے کو ایسے ہی وہ سمجھتے تھے جیسے حقیقی اصلی اور سگا بیٹا ہے چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اس رسم کو تڑوایا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عمل کروا تو لوگوں میں یہ تھا نا کہ زیاد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے ہیں تو زیادہ وہ مرد تھے تو اللہ نے فرمایا ماں كہ محمد ابا حدیم ميرى جال محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نے نہ زید ان کے مرد ہیں بیٹے ہیں اور نہ ان کے چھوٹے بیٹے مرد بنے ہیں تو لہٰذا اس طرح اس جملے میں دو چیزیں بیان ہیں ایک تو یہ بیان کیا گیا کہ سیدنا زید رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ و علیہ وسلم کے حقیقی اصلی بیٹے نہیں اور دوسرا یہ ہے کہ آپ صلی اللہ و علیہ وسلم کا کوئی بھی بیٹا جوان اور مرد نہیں ہوا بچپن میں بچہ ہی فوت ہو گیا وہ مرد نہیں ہوا جوان نہیں ہوا اس میں ایک حکمت یہ بھی ہے کہ آپ صلی اللہ و علیہ و وسلم تاجدار ختم نبوت ہے خاتم النبی دین ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی اور رسول نہیں آنا اس میں حکمت یہ ہے کہ بعض پچھلے نبیوں کی جو نبوت ہے جو رسالت ہے وہ ان کی اولادوں میں چلی تھی اس امکان کو بھی ختم کر دیا دیکھیں نا یوسف حضرت یوسف یعقوب کے بیٹے ہیں یعقوب اسحاق کے ہیں ٹھیک ہے نا اسحاق آگے ابراہیم علیہ السلام ہے یوسف بن یعقوب بن اسحاق بن ابراہیم تو چار پشتیں نبیوں کی ہیں تو لہٰذا امکان ہی ختم ہو گیا آپ خاتم النبی اللہ نے اس چیز کو اور مضبوط کیا کہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی بیٹا جوانی کی عمر کو پہنچائی نہیں آج بھی آپ دیکھ لیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیٹی سیدہ فاطمۃ الظہرا رضی اللہ تعالیٰ ہیں ان کی نسبت سے آگے ہمارے مسلم معاشرے میں ٹھیک ہے نا جی وہ سادات جو ہیں ان کی ایک نسبت سے ان کا تعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر جڑتا ہے باقی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی بیٹا وہ تو جوان ہی نہیں ہوا نکاح ہی نہیں ہوا بچپن میں فوت ہو گئے اگلی بات جو اللہ فرماتے ہیں بلاک رسول اللہ و النبیین محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول و خاتم النبیین ہے آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آنا اس لیے یہ جو اتنی بڑی رسم تھی کہ منہ بولے بیٹے کو حقیقی بیٹا سمجھنا اس کو اللہ نے عملت آپ سے تڑوانا تھا اور آپ نے توڑا ایک اشارہ یہ بھی ہے خاتم النبیین کا معنی ہم مسلمانوں کے ہم بالکل واضح ہیں اور وہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں آپ کے بعد نہ کوئی نبی آنا ہے نہ کوئی رسول آنا ہے نہ کوئی ذلی نہ کوئی ضمنی نہ کوئی بروزی، کوئی نبی اور رسول نہیں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں اب جہاں پہ دو چیزیں بڑی قابل غور ہیں جو لوگ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں مانتے ایک تو وہ حدیثوں کو نہیں مانتے ان کا انکار کرتے ہیں۔ کیونکہ حدیثوں میں بڑے واضح الفاظ ہیں اور دوسرا پھر وہ لفظوں میں تبدیلی کر کے مطلب اور نکال رہے ہیں اعتراض کرتے ہیں کہ کی خاتم کیوں ہے خاتم کیوں نہیں اعتراض کرتے ہیں خاتم کا معنی ختم کرنے والا اور خاتم کا معنی مہر ٹھیک ہے جی سیل جس کو کہتے ہیں ایس ای اے ایل سیل مہر جب کوئی چیز آپ کو پتہ ہے پیک کر دے نا تو پھر کوئی کھول نہ سکے ان کے علاوہ گارنٹی ہو کہ یہ پیک ہی ہے پھر سیل لگاتی ہے اس کے اوپر مہر لگاتے ہیں کہ اب اس میں نہ کوئی چیز ڈالی جا سکتی ہے اس پیکٹ میں نہ اس سے کوئی نکالی جا سکتی ہے کوئی تھیلا نہ اس میں کوئی چیز ڈالی جا سکتی ہے نہ نکالی جا سکتی ہے سیل جب لگ جائے نا تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے مہر کا مطلب کہ اب یہ سیل بند ہو گیا مہر بند ہو گیا ہے تو خاتم النبیین کا مطلب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب نبی رسول بن کر آ ہیں تو آپ کے بعد کوئی نبی اور رسول اب نہیں آتا. خاتم النبی کی ٹھیک ہے جی اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تاج دار نبوت ہیں آپ کے بعد کوئی نبی ذلی ضمنی بروزی نہیں آنا اور یہ یہ جو قرآن آیت ہے اس پر تمام مسلمانوں کا اجماع اور اتفاق ہے اور جیسے میں نے عرض کیا کہ جن لوگوں نے چور دروازے کھولنے ہوتے ہیں نا وہ سب سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پر ہیریوی کرتے ہیں اس کو نہیں مانتے اس کا انکار کرتے ہیں پھر ظاہر ہے آیت تک کا لفظ جو ہے اس کا زیر زبر بدل کے مانا اپنی مرضی کا نکال دے تو جتنے بھی گمراہ فرقے ہیں ان میں بہت اکثریت آپ کہیں کہ اس میں یہی خامی ہے جب حدیث کو چھوڑا صرف قرآن پہ آئے تو پھر گمراہ ہو قرآن کریم کو حدیث کی مدد کے بغیر سمجھنا ناممکن ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن فرمات علی کا ذکر علی طبعین علی ناصی مان اللہ علیہ ملّہ میں دفع کروں اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کی طرف یہ ذکر اسی لیے اتارا ہے تاکہ جو لوگوں کی طرف کلام اتارا گیا آپ یہ لوگوں کو سمجھائیں کہ اس میں کیا ہے تو لہٰذا خاتم النبیین کا ہم جو ماننا کرتے ہیں ہم یہی کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں آپ کے بعد کوئی نبی اور رسول نہیں آئے گا اور اس اس زمن میں اس بارے میں جو ہے وہ عقلی دلائل بھی ہمارے جو محدثین ہیں وہ بہت زیادہ پیش کرتے ہیں تو حدیث بھی انشاءاللہ اللہ میں چند حدیثیں بھی پیش کروں گا واضح عقلی دلیل یہ ہے کہ نبی آنے کی ضرورت ہی نہیں عقلی طور پر وہ کیوں نبی کی ضرورت اس وقت پیش آتی ہے جب پہلے نبی کی تعلیمات محفوظ نہ رہیں وہ بدل دی جائے نبی آتا ہے تو وہ نشاندہی کرتا ہے یہ بدل بدل دیا گیا یہ اصل ہے تو قرآن اور سنت تو محفوظ ہے لہٰذا اب نبی کی ضرورت نہیں دوسری نبی کی ضرورت اس وقت آتی ہے نئے نبی کی بھیجنے کی کہ جب معاشرہ بدل جائے اور نئے اور جو پرانے پہلا نبی تھا اس کی جو تعلیمات تھی اب نئے معاشرے میں اس طرح وہ فائدہ نہیں دے رہی اس میں اجتہاد کی ضرورت ہے اضافے کی ضرورت ہے یہ وہی کی روشنی میں نئی تعلیمات کی خاص کر وہی کی روشنی میں نئی تعلیمات کی ضرورت ہے تو لہٰذا نبی پھر بھیجا جاتا ہے جو نبی جس دورانے دورانی کے لیے ہوتا تھا نا اس کی تعلیمات اس کے لیے تو مکمل تھی مثلا پچاس سال کے لیے ایک نبی ہے پچاس سال کے معاشرے کے لیے تو اس کی تعلیمات رہنمائی کرتی تھیں لیکن اس کے بعد جب معاشرہ بدلتا تھا نئے مسائل جنم دیتے تھے تو نئے نبی کی ضرورت پیش آ آ جاتی تھی اللہ تعالیٰ نیا نبی کو دیتے تھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات تو ہر معاشرے کے لیے لہذا اس لحاظ سے بھی نبی کی ضرورت نہیں تو یہ دو بڑی وجوہات ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات مکمل ہیں لہذا کوئی نبی اس کو مزید مکمل کرے آپ کے ضرورت ہی نہیں نبی بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے دوسرا پہلے نبی کی تعلیمات محفوظ نہ ہو تو نبی آ کے بتائے اللہ نے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات محفوظ کر دی اور ایک اور بات ہے اس میں ایک اور بہت بڑی حکمت ہے دیکھیں نا مثال سے سمجھاتا ہوں عیسی علیہ السلام آئے نا تو یہودی موسیٰ علیہ السلام کو مانتے تھے انہوں نے علیہ السلام کو مانا نبی کہ کتنا سخت پروپنڈا کیا عصبیت پیدا ہو اب جب اللہ کے نبی آ گئے ہیں نا تو اس کے بعد یہ جو نئے نبی کے لیے مشکلات ہوتی تھیں وہ معاملہ ختم ہو گیا تعلیمات اب ان کو فالو کرو اس سے آگے آ جائیں یا محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے بھیجے ہیں تو پھر نہ یہودیوں نے آپ کو اللہ کا رسول مانا نہ عیسائیوں نے اکا دکا چند لوگ جو ایمان لائے تو لہذا اس لحاظ سے بھی نبوت کا دروازہ بند کر دینا اللہ کی نعمت ہے کہ اب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم فائنل اتھارٹی ہے وہ تاجدار ختم نبوت ہے کامیابی صرف اسی بات میں ہے کہ ان کی تعلیمات پر عمل کیا جائے اور وہ مکمل ہے محفوظ ہے ہر زمانے میں وہ رہنما ہے آپ یہاں دیکھیں نا عصبیت کی بات دیکھیں ہماری اس امت میں حالانکہ پتہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے نا اس کے باوجود آپ دیکھ لیں پھر بھی دھڑے بندیاں بن گئی ہوئی ہیں دھڑے بندیاں سلسلوں کی وجہ سے فلاں فلاں سلسلہ تصوف کا ماننے والا ہے وہ اس کی تعریفیں کرے گا فلاں دوسرے کا ماننے والا ہے وہ اس کی کرے گا فلاں تیسرے کا اماموں کی وجہ سے مناظرے ہوئے یہ وہ امام ابولی پرحمۃ اللہ علیہ کا ماننے والا کہے گا ہمارے امام سب سے بڑے ہیں امام شافی رحمۃ اللہ علیہ کا ماننے والا کہے گا ہمارے سب ہیں کہ نہیں دھڑے بندی پھر تعلیمات کی بنیاد پہ تبلیغ کی بنیاد پہ ایک دھڑا بن گیا ہے جہاد کی بنیاد پہ دوسرا بن گیا ہے محبت اہل بیت پہ تیسرا دھڑا ہے صحابہ کے محبت میں چوتھا بنے ہوئے ہیں کہ نہیں یہ دھڑے بندیاں ہو ہیں حالانکہ پتہ بھی ہے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم تاجدار ختم نبوت ہیں اور ہماری نجات اور کامیابی صرف اسی بات میں ہے کہ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کریں اور ان کے پیچھے چلیں اور ان کو اپنائیں تو یہ دھڑے بندیاں اسی شکل میں ختم ہو سکتی ہیں کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اپنائیں یہ دوسرے جو ہے نا باپ ان کو ختم کیا جائے اور یہ ایک مسلمان کی محبت بھی ہے عقیدت بھی ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات آ جائیں تو پھر اب کسی اور کی طرف دیکھیں نا یہ محبت کا تقرر ہے کیوں جی سورج ہے نا اب دوسروں دوسرے ستاروں کی ضرورت نہیں ہے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات محفوظ ہیں نا اب اور کی ضرورت نہیں ہے یہ سارے ذرائع ہیں جب اللہ کے نبی کی بات آ گئی پھر سب کی بات ختم ہے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو مانا جائے گا اور آپ اس کا دیکھ لیں نتیجہ جب دوسروں کی عقیدتیں بڑھائی ہیں نا لوگوں نے تو پھر بڑے خطرناک نتائج ہوئے ہیں یہ قادیانی جو تھا ایسے ہی نا بڑھتے بڑھتے اس نے بھی ذلی نبی کا دعویٰ کر دیا ہیں جی پھر اتنی گستاخیاں کی اور اللہ کے نبی کا ہے اسی امت میں سے ہو گئی یہ جھوٹے دچار تو جن جتنوں نے جھوٹی نبوت کا دعویٰ کیا ہے نا وہ اسی امت میں سے گمراہ لوگ ہوئے ہیں جتنے بھی لوگ ہیں جنہوں نے دعوے کیے ہیں تاریخ میں بڑے لوگ ہیں جو بھٹکے ہیں لیکن چونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی عصمت کا جو ہے وہ وعدہ لیا ہوا ہے لہٰذا وہ سارے کے سارے اب لانتوں کے مستحق ہیں ٹھیک ہے جی اور ان سے مسلمانوں کی نفرت کا یہ عالم ہے میری اور آپ کی نفرت کا یہ عالم ہے کہ یہ جو نبوت کا دعویٰ کرنے والے دچال اور ان کے ماننے والے جو ہیں یہ یہودیوں اور عیسائیوں سے بھی برے ہیں یہ ان سے بھی برے ہیں ان کے لیے ان سے بڑھ کر سخت ہے اب حدیثیں سن لیں جن میں عقیدہ سب میں بیان ہوا ہے اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں محمد ہوں میں احمد ہوں میں ماہی ہوں ان الماہی اللّ اللہ بالقفر جس سے اللہ کفر کو مٹاتا ہے پھر اللہ کے نبی فرماتے ان الحاشر میں حاشر ہوں جس کے قدموں پہ اللہ لوگوں کو اکٹھا کرے گا آج دیکھیں الفاظ دیکھیں گے شان اکیلی میرے نبی اللہ اللّہ شعر الناص اللہ کا نبی میں نے ان الفاظ پہ غور کیا اور میرے نبی اللہ کی وہی کے بغیر بولتے ہیں نہیں آپ نے فرمایا میرے قدموں میں لوگوں کو اکٹھا کیا جائے گا ہماری تو شان یہ ہے کہ جتنے بھی اولیاء ہیں جتنے بھی اتقیا ہیں یہ با عید گستامی ہو یا جنید بغدادی ہو یا شیخ عبد القادر جیلانی ہو یا کوئی بھی ہو سب میرے نبی کے قدموں میں اکٹھے ہو کسی کی کیا اوقات ہے کہ حمد کا جھنڈا میرے نبی کے پاس ہو پھر کسی کے پاس اور بھی ہو اس کی کیا اوقات ہے ایک ہیمد کا جھنڈا ہونا ہے اور صرف میرے نبی کے ہاتھ میں ہونا دوسرے کی کوئی اوقات ہی نہیں ہے کہ اس کا کوئی کیونکہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ قیامت والے دن صرف ایک حامد کا جھنڈا ہونا ہے اور وہ میرے ہاتھ میں ہونا ہے سارے نبی بھی اس کے نیچے ہوں گے تو جب انبیاء ہوں گے تو باقی سب اس کے نیچے آ جائیں گے تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں اللہ قدمیہ کہ میں وہ ہوں کہ جس کے قدموں میں سب کو اکٹھا کیا جائے گا یہ حدیث ہے یہاں سے عظمت مصطفیٰ واضح ہوتی ہے سب قدموں میں اکٹھے ہوں گے پھر آپ نے فرمایا انا العاقب. میں عاقب ہوں اللہ دِل سب آدھا نبی جس کے بعد کوئی نبی نہیں تو ہمارا تو یہ ایمان ہے کہ میرا نبی کفر کو مٹانے کے لیے بھی آیا شکل میں اجمل عقل میں اکمل خلق میں افضل نطق میں فیصل جامع مجمل خطبہ احمد صلی اللہ پڑھے صلی اللہ علیہ وسلم تینت جس کی سب سے متحر بیسر جس کی سب سے مؤخر خلکت جس کی سب سے مقدس صلی اللہ علیہ وسلم کفر کی ظلمت جس نے مٹائی دی کی دولت جس نے لٹائی لہرایا توحید کا پرچم صلی اللہ علیہ وسلم میری بات سنیں عقیدہ ختم نبوت صرف یہ نہیں کہ ایک بندہ غلطی کرے اس کے تو پیچھے چڑھ جائیں باقی کرے تو ہم اس کے لیے جو ہے نا وہ نرم گوشی اختیار کریں میرے نبی کی محبت کا تقاضا یہ ہے کہ اس زمن میں جو بھی غلطی کرے سب کے ساتھ ایک جیسا سلوک ہو کوئی نور ہے اتنا ہو کہ فلاں تو اس کے لیے آپ جو ہے وہ لہتو لال شروع کر دے طبیع شروع کر دے نہیں کلیمہ صرف میرے نبی کا چلنا ہے بس کسی اور کا نہیں چل سکتا وہ کوئی بھی اگر اپنا کلمہ پڑھوا لے کہہ لے تو وہ کوئی بھی ہو ہمارے نزدیک اس کا اسلام خطرے ہو وہ اسلام سے خارج ہے اس سے بڑی ایک مسلمان یہ دوارا نہیں کر سکتا کر سکتا ہے لا اللہ محمد الرسول اللہ کی جگہ کوئی اور معاذ اللہ کوئی رسول محمد آپ کا نام ہٹا کے کسی اور کا نام لکھ دیا جائے جی. ہمیں یہ دوبارہ ہو سکتا ہے نہیں مسلمان کی گہرت دوبارہ نہیں کر سکتی کوئی بھی لیبل لگا لو اگر کوئی ایسا کرتا ہے اس کو دو ٹوک کہو وہ اسلام سے خارج ہے وہ کوئی بھی ہو واضح الفاظ میں کہ کیوں جی لچک ہونی چاہیے کوئی بھی ہے وہ کوئی لیبل لگا لے کسی فرقے کا لگا لے کسی مکتب فکر کا وہ لیبل لگا لے اگر وہ آپ کے علاوہ اپنے نام کا کلیمہ پڑھواتا ہے تو اس کا اسلام سے کیا تعلق ہے اسلام سے تعلق اسی کا ہی ہے جو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کلیمہ پڑھتا ہے ایک اور حدیث ہے اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ بنی اسرائیل ان کی قیادت انبیاء کرتے تھے جب ایک نبی چلا جاتا دوسرا آ جاتا آپ نے بَا بادی میرے بعد کوئی نبی نہیں بڑی باد حدیث ہے یہی تو وجہ ہے جنہوں نے گمراہ ہونا ہوتا ہے چور دروازے نکالنے ہوتے ہیں وہ پہلے اللہ کے نبی کی حدیثوں کو چھوڑتا ہے ان کا انکار کرتا ہے آپ نے فرمایا میرے بعد کوئی نبی نہیں ہاں خلافہ ہوں گے اور بہت زیادہ ہوں گے جانشین ہوں گے میرے بعد کوئی نبی نہیں ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی فرماتے ہیں لکانبادی لکان عمر الخطاب اگر میرے بعد کوئی نبی آنا ہوتا تو عمر بن خطاب ہوتے آپ نے فرمایا میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے ایک اور میرے نبی کا فرمان ہے لئی سا کام نبی البادی میرے بعد تمہارے اندر کوئی نبی نہیں ہوگا یہ آپ نے بار بار یہ حدیث بیان کی ہے مختلف انداز سے بیان کیا ہے ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی فرماتے ہیں ہے اِنَّهُ لا نبی آبادی ولا امت ابادم میرے بعد کوئی نبی نہیں اور تمہارے بعد کوئی امت نہیں ہے حضرت مص علیہ السلام کو حضرت علی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عل کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے علی تیرا مقام میرے نزدیک وہی ہے جو موسیٰ علیہ السلام کے نزدیک ہارون علیہ السلام کا تھا لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا چونکہ وقت تھوڑا میں صرف حدیثوں کا تدمہ بیان کر رہا ہوں پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث میں فرمایا چا... تیس جھوٹے ہوں گے جن میں سے ہر ایک دعویٰ کرے گا کہ وہ نبی ہے آپ نے فرمایا وہانہ خاتم النبی لا نبی عبادی میں خاتم النبی ہوں میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور فرمان ہے آپ نے فرمایا نبوت و رسالت کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے اب نبوت و رسالت ختم ہو گئی ہے میرے بعد نہ کوئی رسول ہے نہ کوئی نبی ہے صحابہ کرام پر یہ بات جب چھا گزری آپ نے فرمایا ہاں یہ سچے خواب یہ نبوت کے چھیاس حصوں میں سے ایک حصہ رہیں گے بس یہ ہے باقی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے بعد کوئی نبی اور کوئی رسول نہیں آئے گا پھر آپ نے ایک مثال سے بذا دی جیسے ایک محل ہو اس میں ایک اینٹ باقی ہو آپ نے فرمایا میری مثال ایسے جیسے ایک محل ہو ایک اینٹ باقی ہو بڑا خوبصورت محل لوگ دیکھیں گے ایک اینٹ کی جگہ خالی ہے باقی محل مکمل ہے آپ فرماتے ہیں وہ اینٹ میں ہوں جب وہ اس محل میں اینٹ لگ گئی محل مکمل ہو گیا ایسے انبیاء کا محل میری بیست کے بعد اللہ کے نبی فرماتے ہیں مکمل ہو چکا اب میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا تو ہمارا تو یہ ایمان ہے وہ دانائے سبل ختم رسول مولا اے گل جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ سینا نگاہ اس کو مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی توحا نبی کریم جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تاجدار ختم نبوت ہیں اور صحابہ کرام خلافہ راشدین ان کی سنت ہے جھوٹے نبی کے خلاف جہاد کر خلافہ راشدین کی سنت ہے صحابہ کرام کی جب ہم قربانیاں دیکھتے ہیں عقل دنگ رہ جاتے ہیں مسلمہ قذاب جو تھا نا مسلمہ قذاب بنو حنیفہ اس کا قبیلہ تھا اس, اس کی برادری بڑی طاقتور بندہ بڑا یہ چلاک تھا اس نے اپنی برادری کو اپنے پیچھے لگا لیا کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں وہ اپنے قبیلے کے ہیں میں اپنے قبیلے لے اپنی برادری کو پیچھے لگا لوں کہا ہم میرا یہ علاقہ ہے پھر اس کے بعد ایک دو بڑا تیز ترار بندہ اس کی حمایت میں اس کے ساتھ مل گیا اس طرح اس نے اپنے پورے قبیلے کو پیچھے لگایا مسلم اس نے یہ جرت کی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی خاتری دیا اس نے اتنی جرت کی طاقتور قبیلہ تھا اس نے اپنے فدائی پیدا کر دی اور پھر اس کے خلاف حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جہاد کروایا اللہ بڑے بڑے صحابہ گئے خالد میں مریض رضی اللہ تعالیٰ بھی گئے پہلے اکریمہ گئے انہوں نے جلدی کی اٹیک کیا تھوڑی دیر کے لیے جو ہے نا وہ فتح نہ ہوئی بلکہ انہیں پیچھے ہٹنا پڑا بہرحال پھر اس کے بعد مسلمان گئے بڑی جنگ ہوئی اور یہ باقاعدہ کیا کہتے ہیں کہتا تھا میرے اوپر یہ بھائی آ رہی ہے یہ آ رہی ہے بس ابھی فتح آئے گی ابھی فریش ہے بڑے اس, نے اس طرح کے جو ہے نا وہ کرتب دکھائے ہوئے لوگوں کو پیچھے لگایا لڑائی بڑی تیز ہوئی بارہ ہزار مسلمان شہید ہوا آپ اس اٹھا کے دیکھیں دو ہزار سے کم ساری جنگوں میں مسلمان شہید ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اس میں کتنے اور صحابہ خود بیان کرتے ہیں اتنی سخت جنگ اللہ کے نبی کے دور میں نہیں ہو پھر اس کے جو ہے نا وہ باغ میں داخل ہو گئے لوگ اب دیکھیں قربانیوں کا دور دیکھیں اللہ اکبر باغ میں داخل ہو گئے دروازہ بند کر مسلمان بڑی کوشش کریں دروازہ نہیں کھلتا تھا ابو دجانا رضی اللہ تعالیٰ اللہ اکبر عقل دھنگ رہ جاتی ہے کہتے ہیں مجھے یہ جو ہوتی ہے نا ڈھال وہ پلیٹ نما ہوتی ہے اس میں بٹھاؤ چمٹاؤ تیر باندھو اور مجھے اوپر سے پھینک دو میں اندر جاتا ہوں دروازہ بڑی بات ہے عقل دیکھیں نا کتنی جرت ہے پتہ بھی سارے دشمن اکیلے جانے گئے جیسے ہی گرے تکبیر نعرہ تکبیر بلند کر دیا یہ صحابہ ایسے تو نہیں جنت کے ساتھ سرٹیفکیٹ مل گئے اور لڑے دروازے کی طرف آئے سب نے ان کو کھیل لیا دروازے کے قریب آ کے شہید ہو گئے دروازہ نہیں کھولا یہ ہے میرے نبی کی محبت یہ ہے عقیدہ ختم نبوت کے ساتھ محبت ہم سب کا یہ ایمان ہے کہ میرے نبی تائیدار ختم نبوت ہیں اور اتنی بڑی جنگ ہوئی پھر حضرت خالد بن ولی رضی اللہ تعالیٰ وہ ان کی مدد کے لیے دیوار پھلان کے آگے گئے خود آگے بڑھ گئے جرنیل تھے لیکن اس سے پہلے شہید ہو گئے انہوں نے سب نے ان کو گھیر لیا حضرت خالد ولید کا فن دیکھیں اللہ اکبر وہ سب کے ساتھ لڑتے لڑتے دیوار کے پاس آئے پھر بڑے زخم آئے لیکن فلاں کے باہر آ بچ گئے ادھر سے پھر سب کو اکٹھا کیا کہا سارے ایک دفعہ اٹیک کرو دروازہ ٹوٹے پھر دروازہ توڑا اندر گئے بڑی کمسان کی جنگ ہوئی مسلمہ کذاب روپ بدل کے بھاگنے لگا ایک نے دیکھ لیا اور واشی کو بک پتہ چل گیا کہ یہ مسلمہ ہے پھر واشی نے اس کو تیر مارا اور پھر اس کی گردن ایک عورت صحابیہ نے جدا کیا تھا واشی کے میں نے بدترین بندے کو بھی مارا اور آسن ترین نیک ترین حضرت حمزہ انہیں بھی اس نے شہید کیا تھا کفر کی حالت میں تو بہرحال ہمارا عقیدہ یہی ہے وہ ختم نمبت سال آ رہا ہے پنجابی کی نعتیہ شعر عید پہ ختم کرتے ہو تو وہ ختم نمبت سالار ختم نبوت کے سالار میرے نبی ہیں اب کوئی ذلی ضمنی بروزی نبی نہیں ہے آپ تاجدار ختم نبوت ہیں اور ہمیں چاہیے ہر معاملے میں رہنمائی اللہ کے نبی سے لے او ختم نبوت کا سالار آیا نمبت بوئے نو نار آیا نوا نبی ہن جگتے آ کوئی نہیں سکتا محمد دے رتبے نو صلی اللہ علیہ وسلم پا کوئی نہیں سکتا دی رحمت کہا کوئی نہیں سکتا محمد دے رتبے نو پا کوئی نہیں سکتا صلی اللہ علیہ وسلم ہم